انسان کتھ پٹھ کر تکبر تکبر کر سو یم سوری اس پنن چت مے کیا چھ پنن سان حقیقت چھ یتھ یم سات دنیا اس ائی تم سات توئی ننگ یم سات نیرو تم سات گژھو ننگ سان حقیقت چھ یتھ دنیا اس مز یون یون تو دت لکو سران دت کھا ہسپتال اس مز سان حقیقت چھ یہی نیرن نیرن تو دت لکو سران اک ذات بچ پتی رب تکبر سان چت میں شبن تکبر کی رب چ تکبر چادر پہچان شان آن بان اگر چت بو تکبر کرو اس گچھو ذلیل کیا گچھو شیخ سعدی شیرازی کیا اس فرماو رحمت اللہ علیہ تکبر ازازیل را خار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد شیطانن کو تکبر لانت کن زنجیرن منز گو بند ہمیش کے لیے انسان اس کو تکبر کیا انسان کت پٹھ کر تکبر تکبر کر سو یم سوری اس پنن چت میں کیا چھ پنن سان حقیقت چھ یتھ یم سات دنیا اس ائی تم سات توئی ننگ یم سات نیرو تم سات گژھو ننگ سان حقیقت چھ یتھ دنیا اس مز یون یون تو دت لکو سران دت کھا ہسپتال اس مز سان حقیقت چھ یہی نیرن نیرن تو دت لکو سران جو خود آتے وقت نہا نہیں سکتا جاتے وقت خود کو نہا نہیں سکتا وہ انسان تکبر کس چیز کا کرے چشم چھپن مالک کا دیا ہوا ہے دل چھپن مالک کا دیا ہوا ہے سوری سون وجود مالک کا صدقہ ہے مالک کی بھیک ہے تکبر شد تمس وحده لا شریکس یم سوری چھپن سپر پاور تھا ہے رہے گا جس پر نیند نہیں جس پر اونگ نہیں جس پر موت نہیں جو کھانے سے پاک جو پینے سے پاک جو سونے سے پاک جو موت سے پاک ہر عیب سے پاک ہے وہ ذات هو اللہ الخالق الباری المصور غفار قہار وہاب رزاق فاتح سب کچھ ہے